Thank you, Bilal. I think before we will talk about the content of the two interesting chapter, one chapter by the Rafiullah Kakar on in the Balochistan perspective, development perspective, and one is by Rima Umar on enforced disappearances. And of course, this issue has a special context, the Balochistan context. लेकिन उससे पहले रफ़ीउल्लाह मैं चाहूँगा कि बिलाल ने तो कहा कि एक प्रोग्रेसिव जो व्यू है मिसिंग है या इतना ज़्यादा मेन स्ट्रीम के अंदर नहीं है. अभी पिछले दिनों जितनी किताबें कंपाइल हुई हमारे दोस्त हैं मोईद यूसुफ की दो किताबें पाकिस्तान के ऊपर, फिर बलिया लोधी की है, डॉक्टर रिफत हुसैन ने किया है, तो वो खासा एक हमें लगता है एक ख़ास एक पर्स्पेक्टिव है रियासत का, तो उसमें वो रिफ़्लेक्ट होता है. उसके ऊपर मैं चाहता हूँ कि आपने चूँकि बाहर काफ़ी अर्सा रहे, अभी रिसेंटली आए, तो वो जी ये जो पाकिस्तान का पर्सपेक्टिव है जिन ऑथर्स का मैंने नाम लिया, इनको कैसे कंसीव किया जाता है बाहर? क्या इनको वन ऑफ द लिजिटिमेट ऑथेंटिक वॉइसेस समझा जाता है बाहर की एकेडमिया में, इंटेलेक्चुअल डिस्कोर्स में, या नहीं? और जो सबसे आम इशारा किया लेविन की किताब की तरफ, पाकिस्तान हार्ड कंट्री, वो तकरीबन अब वो मेरा ख्याल है कि आपको भी पढ़नी चाहिए, बड़ा इंटरेस्टिंग रीड है. और दुनिया के जितने भी डिप्लोमेटिक कोर्स हैं, मिशंस हैं, जो अपने डिप्लोमेट्स को पाकिस्तान में भेजते हैं, उनके लिए एक असेंशियल रीड के तौर पे उसको लिया जाता है. लेकिन बिलाल ने उस किताब को भी थोड़ा सा डिकन्स्ट्रक्ट उसको करने की कोशिश की है. तो ये क्या है कि एनोटिल का ऐसा कौन सा पर्सपेक्टिव है जो ज़्यादा पॉपुलर हो गया, और ये हमारा पर्सपेक्टिव जो पाकिस्तान से गया, उसके ऊपर आपकी राय? बहुत शुक्रिया आमिर राना साहब. ये जो जिस तरह मोईद यूसुफ की किताब है या पाकिस्तान हार्ड कंट्री एनाटोल की किताब है, बेसिकली इसमें मुझे दो एस्पेक्ट इसके नज़र आते हैं. नंबर वन, तो जो कॉलोनियल माइंडसेट है वो अभी भी प्रिवेल करता है, और उसका इम्प्लिकेशन या उस वो रिफ्लेक्ट इस तरह से हो रहा है कि जो पाकिस्तान के अंदर लोग बैठे हैं वो बात, वो ग्राउंड पे बैठे हैं, वो अगर कोई बात करे उसको उतनी इंटरनेशनली वो उसको वैल्यू नहीं दी जाती, उसके मुकाबले में कोई बाहर से कोई गोरा आके अगर दो महीने पाकिस्तान में, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची में गुजारे, या उसमें भी वो एक बड़ी नैरो से इलीटिस्ट सर्कल से वो बाहर जा नहीं पाते, तो उनको ज़ाहरी बात है ऑब्वियसली एक प्रेफरेंस दी जाती है. तो पार्ट ऑफ इट इज़ वो जो कॉलोनियल माइंडसेट है और हमारे अपने कॉम्प्लेक्सेस है, ये उसकी एक कंटिन्यूटी है. लेकिन इसका दूसरा हिस्सा ये भी है, और इसमें थोड़ा हमें सेल्फ रिफ्लेक्शन की भी ज़रूरत है, कि अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे पाकिस्तान में जो हमारी अपनी एकेडेमिया है उन्होंने जेन्युइन एकेडेमिक काम बहुत कम किया है, विद फ्यू एक्सेप्शंस. यहाँ पे मैं खुद आइडेंटिटी कॉन्फ्लिक्ट्स या डेवलपमेंट में मेरा इंटरेस्ट है, जब मौका मिलता है पढ़ने की कोशिश करता हूँ. आप देखें 9/11 के बाद आपका अक्सर लिटरेचर जो है पाकिस्तान में कॉन्फ्लिक्ट से रिलेटेड, वॉर एंड टेरर से रिलेटेड, मोस्ट ऑफ इट इज जर्नलिस्टिक, जर्नलिस्ट ने लिखा है. उसमें एकेडेमिक एनालिसिस जर्नलिस्ट काम में वैसे नहीं होता, वो एक डिस्क्रिप्टिव, एक ग्राउंड पे फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन तो हो सकती है, तो उसमें हमारे एकेडेमिया का उस तरह से काम नहीं है. और वो ब्रॉडर जो कल्चर है यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली सोशल साइंसेज के खास तौर पर, कि उसके लिए सपोर्ट नहीं है, यूनिवर्सिटीज में इन्वायरमेंट नहीं है. हमारे जो लोग पीएचडीज करके आते हैं 20-20 साल तक वो जो पीएचडी थीसिस किया होता है उसी को चला रहे होते हैं. फ्रेश ग्राउंड पे जाके रिसर्च वर्क करना, नए डेटा लेना, ऑब्जर्वेशंस, वो कल्चर चूंकि बहुत वीक है, जिसकी वजह से हम भी कोई एकेडमिकली साउंड रिसर्च या किताब प्रोड्यूस नहीं कर पाते. और अगर कर पाते तो जिस तरह मैंने बताया वो तो या बहुत जर्नलिस्टिक या डिस्क्रिप्टिव होता है, जिसको फिर अंडरस्टैंडेबली ग्लोबल फोरम्स पे वो अहमियत नहीं मिलती जो मिलनी चाहिए. बिल्कुल ठीक. देखिए रफ़ीउल्लाह काकड़ ने बड़ी अहम बात आपके सामने रखी कि पाकिस्तान का जो पर्सपेक्टिव है वो वहाँ पर बाहर क्यों नहीं जाता, और वजह बताई कि कितना वीक हमारा इंटेलेक्चुअल बेस है. और इसमें आपके लिए दो सबक हैं. एक तो आपके लिए मैदान खाली है कि आप एकेडमिया में आइए, सोशल साइंसेज में आइए, कंट्रीब्यूट करें ऐसे सारे थीम्स जिनको दुनिया पाकिस्तान से देखना चाहती है, इसके लिए आप एफर्ट कर सकते हैं. और दूसरा, आपको ये भी वजह समझ आनी चाहिए कि जो दुनिया में माशरे मुल्क जो हैं
वो कुछ अपनी खसूसियात की वजह से पहचाने जाते हैं, अपनी नॉलेज इकोनॉमी की वजह से पहचाने जाते हैं। क्या पाकिस्तान की नॉलेज इकोनॉमी ऐसी है कि दुनिया को उसकी तरफ तवज्जो दे सके, इसकी कितनी कंट्रीब्यूशन है? और आपको पता है एक इंडेक्स होता है फ्यूचर कंट्री इंडेक्स, उसमें देखा जाता है हर 3-4 साल के बाद अपडेट होता है, उसमें देखते हैं कि किस मुल्क ने कंट्रीब्यूट किया है साइंस के अंदर, सिक्योरिटी में, समाज की तरक्की के लिए, इंसानियत की तरक्की के लिए, मेडिसिन के लिए, और आपको पता है कि उसमें पाकिस्तान का रैंक कितना है? उसमें हमारा जो लास्ट जो 20 कंट्रीज़ हैं उस इंडेक्स के अंदर हम पिछले कई सालों से फ्यूचर्स, इसको आप गूगल कर सकते हैं, अभी देखिए, तो फिर आपको समझ आएगी कि पाकिस्तान का जो इमेज जो बाहर है वो हमें इतना अच्छा क्यों नहीं है, और हम समझते हैं कि हम तो बहुत अच्छे हैं और दुनिया शायद हमें समझने में गलती कर रही है। और उसी की तरफ इशारा एक चैप्टर है डॉक्टर प्रेज हुद भाई का, इसमें बड़ा बड़ा इम्पोर्टेंट, और उनका की आर्गुमेंट उनका ये है कि पाकिस्तान का समाज और ख़ास तौर पे यहाँ का दानिश्वर तबका आज से 150 साल पहले की सतह पे खड़ा है, जब सर सैयद अहमद खान कोशिश कर रहे थे कि यहाँ पे कोई तहरीक पैदा की जाए, लोगों को उकसाया जाए कि सोचें, दिमाग से काम लेना शुरू करें, अपने जो खून की गर्दिश से कम काम लें, अपने दिमाग से ज़्यादा काम लें। इसके ऊपर मैं चाहूँगा बिलाल, इसका सवाल का जो चैप्टर है पूरा एजुकेशन डिस्कोर्स के साथ, हमारे इंटेलिजेंशिया के डिस्कोर्स के साथ, बड़ा प्रवेद हुद भाई साहब ने उसको डिस्क्राइब किया, आप इसको कैसे देखते हैं? और ख़ास तौर के ऊपर आप चूँकि एक प्रोग्रेसिव एक्टिविस्ट भी हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बताइए कि जो हमारी प्रोग्रेसिव जो मूवमेंट है इस वक्त पाकिस्तान में, क्या उसका इंटेलेक्चुअल बेस कैसा है और किस लेवल पे है? राइट, आपने एक इंडेक्स का जिक्र किया, बहुत से लोग जानते हैं, मैं साथ में ये भी बता दूं कि आप किसी भी किस्म के सोशल और डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स को उठा लें और उसमें पाकिस्तान की आप रैंकिंग देख लें, पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द वर्स्ट कंट्रीज इन टर्म्स ऑफ जेंडर पैरिटी इंडेक्स, एजुकेशन की स्पेंडिंग में हमारा दुनिया में 16th वर्स्ट कंट्री हैं हम, जो अपनी एजुकेशन पे स्पेंड करते हैं। इसके मुकाबले में मिलिट्री स्पेंडिंग में हम दुनिया में 20th बिगेस्ट कंट्री हैं। तो ये भी एक काफ़ी सारी इंट्रोस्पेक्शन की यहाँ पे ज़रूरत है। सोशल इंडिकेटर्स की बात करते हुए आप पॉवर्टी इंडेक्स देख लें, आप हैप्पीनेस इंडेक्स देख लें, आप पीस इंडेक्स देख लें, सो पाकिस्तान परफॉर्म्स टेरिबली अबिस्मली लो ऑन ऑल दोज सोशल इंडिकेटर्स। एजुकेशन भी कोई एक्सेप्शन नहीं है, वहाँ भी यही हालात हैं। तो हुड बॉय अटेंशन एक तो इस चीज़ पे ड्रा करते हैं कि मसाइल जो हैं वो किस तरह के हैं, किस नोयत के हैं, साथ में उन्होंने जो रीसेंट पॉलिसी इनिशिएटिव्स हैं उनको भी क्रिटिसाइज़ किया। जो HEC ने कोई चंद साल कबल एक पॉलिसी ये बनाई कि आप जितने ज़्यादा पेपर्स लिखें एकेडमिक्स, आपकी जो प्रमोशनल सॉर्ट ऑफ चांसेस हैं वो उतने ब्राइट हो जाएंगे। तो उससे हुआ ये कि बहुत से फेक पेपर्स ऑन टॉपिक्स ऑफ सिग्निफिकेंटली वीक इम्पोर्टेंस, या मे बी आई मीन टू एन एक्सटेंट प्लेजराइज्ड कंटेंट बेस्ड पेपर्स लोगों ने लिखे, चूँकि इंसेंटिवाइज किया था उन्होंने एकेडमिक्स को सिर्फ और सिर्फ पेपर्स लिखने पे। तो हुड बॉय ने बड़ा ज़बरदस्त इसका एक पैरेलल ड्रॉ किया ईरान के साथ, कि वहाँ पे भी इसी तरह की पॉलिसीज़ कुछ साल कबल इम्प्लीमेंट की गई और उसके बाद उसका नतीजा क्या हुआ। तो हायर एजुकेशन या फॉर दैट मैटर प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन, इसमें तब्दीली लेके आना, एक रेडिकल ट्रांसफॉर्मेशन करना इतना आसान नहीं है कि आप इस तरह की पॉलिसीज़ इम्प्लीमेंट करें और फिर एक्सपेक्ट करें कि जनाब एजुकेशन मुल्क में ठीक हो जाएगी, सारा जो सिस्टम है वो बेहतर हो जाएगा। तो इसके लिए बहुत सिग्निफिकेंट स्ट्रक्चरल चेंजेस की ज़रूरत है, जिसकी तरफ हुड बॉय ने अपने चैप्टर में काफ़ी अटेंशन ड्रॉ किया। मेरा ख्याल है कि ये चैप्टर आप जो हमारे उस्ताज़ाए कराम हैं और तालिबे इल्म उनके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट होगा। और अब रफ़ीउल्लाह काकड़ साहब, हम चाहते हैं कि बलूचिस्तान के ऊपर आए, और आपने बड़ा एक इम्पोर्टेंट की चैप्टर जो है बलूचिस्तान के डेवलपमेंट चैलेंजेस के हवाले से
کنٹریبیوٹ کیا ہے اس میں، آپ خود بلوچستان گورنمنٹ کا حصہ بھی ہیں، تو میجر چیلنج کیا ہے؟ ہمارا پرسپیکٹیو یہ ہے کہ بلوچوں کی شکایت ہے کہ شاید ان کو ریسورسز میں سے حصہ نہیں ملتا، یہ کہانی اتنی سادہ ہے یا اس سے زیادہ کمپلیکس ہے؟ بہت شکریہ. دیکھیں بلوچستان پہ جتنا کام ہوتا ہے انفارچونیٹلی، ایک تو اچھا کام بہت کم ہے، اور جو ہوا ہے وہ اکثر یہاں پہ وہ بڑا اسٹیٹس پرسپیکٹیو سے ہے. ریٹائرڈ جرنیلوں کی کتابیں آ جاتی ہے، وہ اکثر ہمارا لٹریچر پاکستان میں اس نوعیت کا ہے. میں نے جو کوشش کی، یہ صرف ڈیولپمنٹ میں نہیں ہے، بلوچستان کا ایشو بڑا ڈیپر ہے، یعنی یہ جو اس وقت کانفلکٹ چل رہا ہے اس سے بھی بیونڈ ہے، اور صرف یہ ترقی نہ ہونے کا ایشو نہیں ہے کہ یہاں پہ روڈ یا اسکول نہیں ہے، اور اس ڈیپر ایشو کو میں نے ایک پولیٹیکل اکانومی لینس سے دیکھنے کی کوشش کی ہے، اور وہ یہ لینس ہے کہ اکثر بلوچستان پہ جب بات ہوتی ہے ڈسکشن سمپٹمز تک محدود رہتی ہے، یعنی ہم سمپٹمز ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ جی بلوچستان میں ترقی نہیں ہو رہی، یہ سمپٹم ہے ترقی نہیں ہوئی، بلوچستان کو میں ریاست طاقت کا استعمال کر رہی، یہ سمپٹم ہے. انڈر لائنگ سسٹمیٹک ڈرائیورز کیا ہے، وہ سسٹمیٹک فیکٹرز کیا ہے جن کی وجہ سے بلوچستان کی، تو میں نے وہ آئیڈینٹیفائی کیا، اور وہ میرے خیال سے پانچ ہے، میں ون بائی ون بریفلی گنواتا جاؤں گا. پانچ میں سے دو تین کی آپ نے اکثر بات سنی ہے، دو تین کبھی ڈسکس ہی نہیں ہوتے ہیں. نمبر ون، اتھارٹیرینزم. اتھارٹیرینزم سے میرا مطلب یہاں پہ یہ ہے کہ ملٹری یہاں کے سیاسی معاملات میں ان کا ہیوی رول، یہ جب ڈائریکٹ ملٹری رول رہے تب بھی تو ڈائریکٹلی ان کا رول رہا ہی رہا ہے. بلوچستان اس حوالے سے یونیک ہے باقی پروونسز سے کہ یہاں پہ جب جمہوری دور میں بھی، جمہوری ادوار میں بھی ملٹری کا کافی انفلوئنشیل رول رہا ہے. اس کے امپلیکیشنز کیا ہے، ملٹری آپریشنز کی تاریخ آپ سب کو پتا ہے، جو باتیں آپ کو پتا ہے میں اس میں نہیں جاؤں گا، میں اگلی امپورٹنٹ بات پہ جا رہا ہوں جو بلوچستان سے باہر لوگ سمجھ نہیں پاتے، وہ ہے پولیٹیکل انجینئرنگ. جس طرح کی پولیٹیکل انجینئرنگ بلوچستان میں پچھلے 70 سال میں ہوئی ہے، اور اس کے جو نقصانات ہوئے وہ پاکستان کے کسی صوبے میں اس کا پیرلل نہیں ملتا. دو بات اس میں اسپیسیفکلی کرنا چاہوں گا. نمبر ون، یہاں پہ پولیٹیکل کلچر اور پولیٹیکل پارٹیز کی جو آرگینک گروتھ ہے اس کو روکا گیا ہے، اور پورا ایک آرٹیفیشل کیڈر آف لیڈرشپ کریٹ کی گئی ہے اوور دا پاسٹ 70 ایئرز، مصنوعی کی عادت، اور وہ مصنوعی کی عادت آج چھا گئی ہے. مطلب وہ جب آج میں نام نہیں لوں گا لیکن ہماری اسمبلیاں بھری پڑی ہوتی ہے، پھر اسلام آباد والے حیران ہوتے ہیں کہ آپ کا نمائندہ بیٹھا ہے اور آپ لوگ پھر بھی ناراض ہیں. اصل میں وہ لیجیٹیمیسی کا، تو ایک تو اس کا اس انجینئرنگ کا نقصان کیا ہوا ہے، جنون لیڈرشپ کو کبھی آنے نہیں دیا جاتا، نمبر ون. نمبر ٹو، سیریس کرائسس آف لیجیٹیمیسی. پاکستان کے کسی اور صوبے میں الیکٹڈ گورنمنٹ کو وہ لیجیٹیمیسی کا کرائسس وہ نہیں فیس کرتے جو بلوچستان میں کرتے ہیں. وہ الیکٹڈ بھی ہوتے ہیں، بیٹھے بھی ہوتے ہیں، عام آدمی سے آپ پوچھتے ہوئے کہتے ہیں ہم نے نہیں منتخب کیا ان کو، اس کے پھر آبویسلی آپ کو پتا ہے امپلیکیشنز. تو اتھارٹیرینزم ون. نمبر ٹو، سینٹرلائزیشن. پاکستان تاریخی طور پہ سینٹرلائز اسٹیٹ رہا، 1973 کانسٹیٹیوشن نے کوشش کی کہ وہ اس کو تھوڑا بیلنس کرے، دو میجر چیزیں تھیں 1973، ایک کنکرنٹ لسٹ تھا، دوسرا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ، اور تیسرا بائی کیمرل لیجسلیچر، سینٹ پہلی دفعہ انٹروڈیوس کیا گیا. اس میں لوپ ہول یہ تھا، نمبر ون کنکرنٹ لسٹ پہ ہم سب کو بتایا کہ وہ ایک جو چور دروازہ تھا اس میں، کہ ان کیس آف ڈسپیوٹ بٹوین دا سینٹر اینڈ فیڈریشن، جو فیڈریشن کا ویو تھا وہ پریویل کرتا تھا. اچھا، سینٹ کا جو رول تھا ایز اے میجورٹی کنسٹریننگ انسٹیٹیوشن وہ ان افیکٹو رہا. اس میں جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ نیچرل ریسورس پہ کنٹرول، جو بلوچستان کا وہ اسی سینٹرلائزیشن میں اس کو شامل کرتا ہوں. آپ کو شاید سن کے حیرت ہوگی، ہم 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں، 18ویں ترمیم سے پہلے بھی آئل اور گیس اور یورینیم کو ہٹا کے جتنے منرلز آپ کے نیچرل ریسورس ہے، یہ 18ویں ترمیم سے پہلے بھی آئین کے مطابق پروونشل ڈومین میں تھے، یعنی ان کے اوپر اختیار صوبوں کا تھا. 18ویں ترمیم نے یہ کیا ہے کہ جو آئل گیس ہے اس میں بھی 50% اونرشپ صوبوں کو دے دی ہے، کہ 50% اونرشپ صوبوں کی ہے اور فیڈریشن کی ہے. بلوچستان کے جتنے وسائل ہے بہت کوئکلی، گیس کی سٹوری آپ سب کو بتایا، میں اس میں نہیں جاؤں گا. سیندک ہمارے کاپر اور گولڈ کا پروجیکٹ ہے،
فیڈرل گورنمنٹ کو یہ انہوں نے چائنیز کمپنی کو یہ دیا. آغاز حقوق بلوچستان پیکج میں یہ ڈیسائیڈ ہوا ان رائٹنگ, بلوچستان کو بتایا گیا کہ اس کی اونرشپ جب لیز ایکسپائر ہوگا تو یہ ٹرانسفر کی جائے گی ٹو دا گورنمنٹ آف بلوچستان. ارینجمنٹ یہ تھی کہ اس کا 50% پروفٹ جو ریونیو تھا وہ جو چائنیز کمپنی تھی اس کو جاتا تھا, 48% پروفٹ اسلام آباد کو, 2% گورنمنٹ آف بلوچستان کو, اینڈ دس از اے پروونشل سبجیکٹ. یہ جو کاپر یا مائنز منرلس تھے, 2012 میں وہ لیز ایکسپائر ہوئی, اس کے بعد دو دفعہ وہ لیز ایکسٹینڈ کی ہے فیڈرل گورنمنٹ نے ٹو دا چائنیز کمپنی, 2012 میں ایکسٹینڈ کی, 2017 میں ایکسٹینڈ کی, ود آؤٹ دا پراپر کانسنٹ آف دا پروونشل گورنمنٹ. بلوچستان گورنمنٹ کے تمام کوششوں کے باوجود وہ جو شیئر ہے ابھی تک بلوچستان کا, فیڈرل گورنمنٹ نے یہ احسان کیا کہ ہم اپنے 48% میں سے 20% آپ کو دیں گے, حالانکہ بنتا ہے کہ وہ 48% سارا ان کو ٹرانسفر کریں. پچھلے 5 سال میں وہ 20% بھی نہیں دیا کیونکہ ان کے ٹیکس کے کوئی ایشوز چل رہے ہیں. یہ ایک ریسورس کنٹرول کا ہے. تیسرا اسپیکٹ جو ہے وہ, اور اس پہ کوئی بات نہیں ہوتی, یہ پچھلے ایشوز پہ بات ہوتی تھی, وہ میجوریٹیرین فیڈرل ڈیزائن. میری بڑی ناقص عاجزانہ رائے یہ ہے, بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا جب تک پاکستان کا فیڈرل ڈیزائن چینج نہ ہو. اور وہ چینج کیا ہے؟ اس وقت ہم جب اکثر بات کرتے ہیں ہم افراد تک ڈسکشن کو محدود رکھتے ہیں. ایز اے اسٹوڈنٹ آف پبلک پالیسی میری سمجھ یہ ہے کہ افراد یا کسی کی اچھی نیت بری نیت سے سسٹم ٹھیک نہیں ہوتے. سسٹم ٹھیک ہوتے ہیں اداروں سے, اور اچھے ادارے بنانے کے دو امپورٹنٹ انگریڈینٹس ہیں. نمبر ون, ادارے میں انسینٹیو ٹو پرفارم ہونا چاہیے, بلٹ ان انسینٹیو. جب تک نہیں ہوگا کہ آپ کوئی اچھا کام کرنے کا انسینٹیو ہو. نمبر ٹو, سزا جزا کا نظام, اکاؤنٹیبلٹی, یعنی برے کام پہ آپ کو سزا, اچھے کام پہ اس کی جزا, اس کا ریوارڈ. اب اگر ہم اپنے فیڈرل نظام کو اسٹڈی کریں, ہمارا فیڈرل نظام اس وقت, اور یہ میرے خیال سے پولیٹیکل اکانومی کا یہ سنگل بگیسٹ, پاکستانز پریزنٹ انسٹیٹیوشنل اسٹرکچر اور فیڈرل ڈیزائن آفرز نو انسینٹیو ٹو اینی فیڈرل پولیٹیکل پارٹی ٹو انویسٹ ان دس پروونس. کسی بھی میجر پولیٹیکل پارٹی, یہ کاف لام میم نون, جو وفاق کے لیول پہ حکومت میں آتے ہیں, ان کو زیرو انسینٹیو ہے کہ وہ بلوچستان میں انویسٹ کرے. بھائی وہ پاگل ہے, کیوں کریں گے؟ سسٹم انسینٹیو ہی نہیں دے رہا. اگر میاں نواز شریف صاحب کی جگہ, عمران خان کی جگہ, آپ ڈاکٹر مالک, محمود خان اچکزئی, سردار اختر جان کو بھی وزیر اعظم بنا دے اور آپ انسٹیٹیوشنل اسٹرکچر یہی رکھے, میں لکھ کے دیتا ہوں بلوچستان کے ساتھ یہی ہوگا جو ابھی ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ آپ کا فیڈرل ڈیزائن بلوچستان اور فاٹا, اس کے اندر لیسٹ ریوارڈنگ پولیٹیکل کانسٹیٹوئنسی ہے. آخری فیکٹر جس پہ بات نہیں ہوتی وہ ہے, اور اس پہ تو بالکل ہی لوگوں کو سمجھ نہیں ہے, وہ ہے کہ بلوچستان از اے ویری فریگمنٹڈ پالیٹی. یہاں کی سیاست وہ اتنی فریگمنٹڈ ہے, اور فریگمنٹیشن کے دو, ایک ایتھنسٹی, دوسرا ٹرائبلزم. اس صوبے کی باؤنڈریز غلط ڈرا کی گئی ہے. یہاں پہ دو میجر ایتھنک گروپس جو کلیئرلی سیگریگیٹڈ ہے, جن کا اپنا الگ صوبہ بن سکتا تھا, ان کو ایک ساتھ ملایا گیا ہے. اور اس کا نتیجہ کیا میں آپ کو بتاتا ہوں. گورنمنٹ میں ایوری سنگل ریسورس الوکیشن ڈیسیجن, ایوری سنگل ریسورس الوکیشن, ایوری سنگل جاب یا ہائرنگ ڈیسیجن از سبجیکٹڈ ٹو ایتھنک بیلنس. سیکرٹیریٹ میں ہر بڑا فیصلہ, چاہے وہ ریسورس الوکیشن کا ہے, چاہے وہ پاورٹی ریڈکشن کا ہے, چاہے وہ جاب ہائرنگ کا ہے. مثلاً سیلاب آئے گا, یہ میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں. سیلاب آیا ہوگا نصیر آباد میں, ڈیرہ مراد جمالی میں, سیلاب کے لیے فنڈ آئے گا, آپ نے اس میں ایک پشتون ڈسٹرکٹ شامل کرنا ہے, بیلنس رکھنا ہے. زلزلہ آئے گا زیارت میں, زیارت کے لیے فنڈ آئے گا, لیکن سیکرٹیریٹ میں جب آپ اس فنڈ کو دیں گے ایتھنک بیلنس رکھنا ہے. ایک ضلع زیارت کا ہوگا, ایک نوشکی بھی جائے گا. اسی طرح ہر جو فیصلہ ہے ریسورس الوکیشن اور فنڈ, اس سے کیا ہے, اتنی بڑی مس مینجمنٹ آف ریسورس ہو رہی ہے. ایک تو اس کا یہ مسئلہ ہے, دوسرا بلوچستان کی گورننس کا اگر آپ مجھ سے پوچھیں سب سے بڑا انسٹیٹیوشنل ریزن کیا ہے, میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ وہ کولیشن پالیٹکس ہے. کولیشن پالیٹکس کا مطلب یہ ہے کہ بلوچستان میں, جو کہ باقی کسی صوبے میں یہ سچویشن نہیں ہے, کہ ایک چیف منسٹر کی بجائے 10 چیف منسٹر ہوتے ہیں. اس کا امپلیکیشن کیا ہے؟ آپ کی گورننس, یہ جو سیاست دانوں کو برا بلا کہتے ہیں, آپ کی گورننس اتنی کانسٹرینڈ ہے, آپ کسی کو بھی ادھر وزیر اعلیٰ بنا دیں,
اس کو ملٹری سے الگ فائٹ کرنا پڑتا ہے، اس کے چار کولیشن پارٹنرز ہوتے ہیں ان سے الگ فائٹ کرنا پڑتا ہے، چونکہ مارجن اس کی جس سے وہ سی ایم بنا ہے وہ اتنا چھوٹا ہوتا ہے، ہر کولیشن پارٹنر ایز اے چیف منسٹر بیہیو کرتا ہے. اس کی وجہ اگین کیا ہے؟ آپ کی ایتھنسٹی، کیونکہ اتنی ایتھنک ڈویژن ہے، کوئی ایک پارٹی ہے نہیں جو اس شہر اس صوبے کو اپنا سمجھے. سندھ ایم کیو ایم اس کو اپنا سمجھتی ہے، کراچی کو، لاہور، پاکستان مسلم یونین اس کی سیاسی اونرشپ لیتی ہے. کوئٹہ کی کیوں یہ حالت ہے؟ آپ جو مرضی کر لے، میئر لے آئے، جب تک کوئٹہ کو آپ انسٹیٹیوشنل چینج ایسا نہ لائیں کہ کوئٹہ کی اونرشپ کوئی پارٹی لے. اس وقت کوئٹہ ڈیوائڈڈ ہے، بلوچستان ڈیوائڈڈ ہے، اس کی سیاسی اونرشپ لینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے، کیونکہ اتنی ڈیوائڈڈ ہماری پالیٹی ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو چار پانچ بڑے سسٹمیٹک فیکٹرز ہے، ان کو ایڈریس کیے بغیر بلوچستان کبھی آگے بڑھ نہیں سکتا. جی، تو آپ جس ایتھنک ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن کی بات کریں، اس سے تو میرا خیال ہے کھانے پینے کی مساوات بھی تو پیدا ہوتی ہے. لیکن سب سے اہم جو دیکھیے کہ کتنا فریش پرسپیکٹیو ہے رفیع اللہ کاکڑ کا بلوچستان سے. ہم چاہیں گے کہ آپ بھی اس میں اپنا ان پٹ دیں. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے، کوئی کامنٹ ہے، آپ ہی آپ سے لیں گے. ڈیولپمنٹ کا ایک پولیٹیکل پرسپیکٹیو ہمارے پاس آ گیا، لیکن ایک ہم تھوڑا سا بریفلی ایک چاہتے ہیں کہ بلال ظہور ہمیں مدد کریں ریما عمر کے چیپٹر کو سمجھنے میں. اگر وہ یہاں پہ ہوتی تو ہم زیادہ بہتر طریقے سے سمجھا سکتے ہیں. انہوں نے ایک بڑے حساس مسئلے کو بڑے علمی انداز میں ڈسکس کیا ہے، اور انہوں نے بالکل بھی کوئی اپنے جذبات کو الگ رکھ کے، ذرا ان کے چیپٹر کے بارے میں بلال ظہور صاحب ہمیں ذرا بتائیے. بالکل، میں نے ریکویسٹ کی تھی، بٹ ریما پاکستان میں نہیں ہے تو وہ اس پینل کا حصہ نہیں بن سکیں. آن بہاف آف ریما، ایک تو میں اس میں سے کچھ ایک آدھ ایکسرپٹ پڑھ دوں گا، اور دوسرا آپ کو اوور آل اس کو ڈیکنسٹرکٹ کر کے دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. ریما کی انفورسڈ ڈسپیرنسز پہ ٹیک بہت فریش ہے. جو لوگ ان کو سوشل میڈیا پہ فالو کرتے ہیں ان کو کچھ اندازہ ہے وہ کس لینس سے آتی ہیں. وہ پرٹیکولرلی یہ کہتی ہیں کہ انفورسڈ ڈسپیرنسز کو ایک ڈسٹنکٹ کرائم پاکستان میں ریکگنائز نہیں کیا جاتا. تو جب تک اس کو ہم ایک اٹانومس ڈسٹنکٹ کرائم ریکگنائز نہیں کریں گے، اس پہ کسی قسم کی بہتری کی کوئی توقع نہیں کی جا سکتی. تو چیپٹر میں انہوں نے اس کو ڈائسیکٹ اس طرح سے کیا ہے کہ ایک وہ بتاتی ہیں کہ ایگزسٹنگ لیگل فریم ورک پاکستان میں کیا ہے، پاکستان میں انفورس ڈسپیرنسز کو کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے لیگلی. آپ کے کسی ساتھی کا، آپ کے کسی فیملی ممبر کو مسنگ ہو گیا ہے اور آپ جاتے ہیں پولیس میں ایف آئی آر درج کرانے، تو آپ کو کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے؟ ایک تو اس کو ڈسٹنکٹ کرائم کے طور پہ ریکگنائز نہیں کیا جاتا، اور جب آپ کوئی ایف آئی آر درج کراتے ہیں تو پہلی بات تو یہ کہ ایف آئی آر درج ہونا جوئے شیر لانے کے مترادف ہے پاکستان میں انفورس ڈسپیرنسز کو لے کے. دوسرا یہ ابڈکشن یا کڈنیپنگ کے کیس میں اس زمرے میں اس کو ڈالا جاتا ہے، یا سیکشن 346 کے پینل کوڈ کے سیکشن 346 کے تحت رونگفل کنفائنمنٹ کے طور پہ اس کو دیکھا جاتا ہے. ٹریٹ نہیں کیا جاتا اس کو ایز اے ڈسٹنکٹ کرائم. اور جو ہماری پولیس ہے کسی بھی صوبے کی ہو، وہ یہ ریکگنائز نہیں کرتے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ملٹری جو ہے وہ اس کی ذمہ دار ہے، اور اس کو نام دیا جاتا ہے، یو نو، ان نون پرسنز، نامعلوم افراد جو ہیں وہ ان کو اٹھا کے لے گئے. ایک تو وہ یہ بتانے کی کوشش کرتی ہیں کہ ایگزسٹنگ لیگل فریم ورک یہ ہے، ایسے پولیس ٹریٹ کرتی ہے ان کیسز کو. ایٹ دا سیم ٹائم وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ آرٹیکل 199 اور آرٹیکل 184(3) کے تحت جو ڈسپیئر ہوئے ہیں ان کی فیملیز نے بہت سے کیسز ہائی کورٹ میں پٹیشنز کی ہیں 199 اور 184(3) کے تحت، لیکن کسی قسم کا کوئی نتیجہ نہیں نکل سکا. لیکن اہم ترین بات یہاں پہ یہ ہے کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ یہ ریکگنائز کرتا ہے کہ انفورس ڈسپیئرنس جو ہے وہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے، اور فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن کے جتنے کیسز ہیں ان کو نہ پولیس پراپرلی رجسٹر کرتی ہے، نہ ان کو کورٹس دیکھتی ہیں. اور ان کیسز جہاں پہ کورٹس نے اپنے سرٹن آرڈرز دیے ان کو بالکل فالو نہیں کیا گیا.
تو ان کی جورسپروڈنس کو دیکھتے ہوئے ایک تو یہ بات ہے کہ کورٹ نے کمیشن آف انکوائری آن انفورس ڈسپیرنسز دینے کی ایک جو ہے کوشش کی. اچھا اس کے بعد بہت سے کیسز ہیں, بلوچستان لا اینڈ آرڈر کیس ہے, محبت شاہ کیس ہے. ان سارے کیسز کا نتیجہ یہ نکلا کہ کسی پرپیٹریٹر کو جسٹس یو نو جن فیملیز جو اگریوڈ ہیں ان کو جسٹس نہیں دیا گیا, اور جنہوں نے یہ کیا اس پہ کسی قسم کی کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو سکی. شی ہیز اے وے فارورڈ اور وہ یہ بتاتی ہیں کہ ہم اس کو کیسے لے کے چلیں. میں ایک ایکسرپٹ پڑھ دوں گا جو آخری تین پیراگرافس ہیں اس چیپٹر کے موونگ فارورڈ. سو ریما سیز, اٹ ہیز بیکم اے کلیشے ٹو اسپیک آف اے کرائسس آف امپیونٹی, بٹ دا فریز از انٹائرلی ایپٹ ان ڈسکرائبنگ دا سچویشن ان پاکستان ویئر امپیونٹی فار ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیز بیکم انسٹیٹیوشنلائزڈ اینڈ سسٹمائزڈ. It is also essential in understanding why the practice of enforced disappearances has persisted and is spreading both in terms of geographical reach and also the categories of people being targeted. Impunity means the impossibility of bringing violators of serious crimes and gross human rights violations to account, typically because there is an absence of a proper investigation that would lead to the arrest, prosecution, and sentencing of those responsible. It results in concealing the truth, denying victims the right to effective remedy and reparation, and emboldening perpetrators of human rights violations. If Pakistan is to stop the practice of enforced disappearances, it must start bringing those responsible for this practice to justice. At the minimum, this would require recognizing enforced disappearance as an autonomous offense, empowering independent institutions like the National Commission on Human Rights to investigate cases of alleged disappearances, notwithstanding the identity of the perpetrators, ensuring cases of serious human rights violations are only tried by civilian courts, including where members of security operators are allegedly responsible, and as recommended by the United Nations Working Group on Enforced and Involuntary Disappearances, enacting clear rules and dedicated institutions to ensure the oversight and accountability of law enforcement and intelligence agencies. In a welcome move, in August 2018, the Senate's Functional Committee on Human Rights urged the Human Rights Ministry to draft legislation to recognize enforced disappearance as a distinct autonomous offense. A few days later, Minister for Human Rights Shiri Mazari announced that the government is considering tabling a law to criminalize enforced disappearance. It is imperative that these assurances are followed up with concrete steps, not just to enact legislation to criminalize disappearance, but also to ensure that perpetrators are brought to justice. While a comprehensive set of reforms both in law and policy is required to end the practice and combat entrenched impunity for enforced disappearances in Pakistan, the enactment of a law criminalizing the practice in line with international standards would be a significant first step in this direction. The crisis of impunity must end, not only to bring justice to victims and their families, but also to avoid irreparable damage to the rule of law in the country. بہت شکریہ بلال ظہور. دیکھیے ریما عمر نے جو ایک اس کے آخر میں بھی اہم بات کی ہے, یہ جو کانسیپٹ ہے بار بار بتایا جاتا ہے کہ رٹ آف دا اسٹیٹ, یہ کانسیپٹ کیا ہے. بنیادی طور کے اوپر ریما کا آرگومنٹ یہ ہے کہ یہ ایک بڑا ویگ ایک تصور ہے رٹ آف دا اسٹیٹ کے نام کے اوپر. پاکستان میں یا باقی دنیا میں بھی جہاں پہ کوئی کرائسس ہو تو وہ امپیونٹی, اس کا مطلب ہے امپیونٹی کے ساتھ سیکیورٹی فورسز پریکٹس کرنا چاہتی ہیں. یہ بڑا ایک عجیب و غریب بات ہے, اور اس کو ہمارا انٹلیکچوئل ڈسکورس, ہماری اکیڈیمیا, میڈیا, پارلیمنٹ, پولیٹیشنز, انہوں نے کبھی اس کانسیپٹ کو ڈیکنسٹرکٹ کرنے کی کوشش نہیں کی کہ رٹ آف دا اسٹیٹ ہے کیا. یہ کمپلیٹلی
اگینسٹ ہے بیسک ہیومن رائٹس کے اور بہت سی کانسٹیٹیوشنس کی امینڈمنٹ کے. اس کا جو آلٹرنیٹیو جو کانسیپٹ ہے وہ رول آف لا کا ہے. اس میں آپ ٹرانسپیرنسی کو انشور کرتے ہیں, اکاؤنٹیبلٹی آف دی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اکاؤنٹ کرتے ہیں. تو امپیونٹی کا کانسیپٹ جو ہے وہ بڑا ویگ ہے. اس کے اوپر میرا خیال ہے کہ آپ جو ہمارے ینگ مائنڈ ہیں یہ بڑے ایسے ایشوز ہیں, جب آپ کا انٹلیکچوئل ان پٹ ایسے ایشوز کے اوپر آئے گا تو پھر ہی میرا خیال ہے کہ اداروں کے لیے چیزوں کو دیکھنا سمجھنا ان کے لیے آسان ہوگا. وی اسٹل گوٹ پلنٹی آف ٹائم ٹو ہیو دا questions, to get your interventions, but your intervention and questions should be brief and short so we can take the maximum input from you. And please introduce yourself. Jee, we put input disappearances in a few cases, but you will get in-person and protests, maybe especially in Balochistan, in their camps, ka hissa bhi hu. میرا سوال پاکستانی دانشوروں سے ہے کہ ہمارے جو افسانہ نگار ہے, شاعر ہے, انٹیلیکچوئل ہے, وہ بلوچستان کے پرسپیکٹیو پہ, یہاں کے میزیریز پہ ہم نے موجودہ دور میں جو ہے کوئی بھی خاص کام نہیں دیکھا کہ وہ ان میزیریز کو دیکھے. ہمارے ساتھ جرنلسٹ بیٹھے ہیں, اسی صوبے میں سب سے زیادہ صحافی شہید کیے گئے ہیں, مگر ہمارے دانشور لبرلز کوئی بھی ان پہ بات نہیں کرتا نہ لکھ رہے. حالانکہ ہم دیکھتے ہیں کہ میکسم گورکی کے ایک ماں نے پورا رشیا کا اسٹرکچر چینج کیا تھا, مگر یہاں پہ ہمارے دانشور کیوں خاموش ہے, ان یہ کیوں اتنا محدود لکھتے ہیں, وہ کیوں اتنے یہ جو میزریز ہے یہاں پہ, اسپیشلی ریما عمر, شی از اے فرینڈ آف مائن, تو انہوں نے جو لکھا رول آف لا پہ, یہ خاموش کیوں ہے پاکستانی دانشوروں سے, میرا یہ سوال ہے کہ why they are not taking it in their literature. بالکل بڑا اہم سوال ہے یہ, بڑا یہ بڑا اہم سوال ہے یہ. جو اگلی دو رو ہماری دانشوروں سے بھری ہوئی ہے, ان سے یہ سوال ضرور پوچھا جانا چاہیے اور ہم ان سے ضرور پوچھیں گے. اب آپ, میرا سوال جو ہے وہ ریما کے چیپٹر سے ریلیٹڈ ہے. ٹھیک ہے, آپ لیگلائز تو ڈسپیرنسز کو, آپ اس کا پورا ڈسکورس چینج کر رہے ہو نا کہ یہ لیگل ٹرمز میں آپ دے, لیکن اس کے کیا ہیومن اسپیکٹس ہیں, کیا سوشل اسپیکٹس ہیں, ٹھیک ہے, وہ سوسائٹی کو کیسے رپچر کر رہی ہے پورے بلوچستان کو, آدھی سے بلوچ زیادہ سے بلوچستان جو ہے وہ اس مسنگ پرسن کے ایشو کے اندر جو ہے وہ الجھا ہوا ہے. ایک تو یہ, دوسرا یہ جو پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس ہے اس پہ کوئی کیوں بات نہیں کر رہا ہے. پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس ہے جو مسنگ پرسنس کو باقاعدہ ویلیڈیٹ کرتا ہے کہ آپ چار مہینے کے لیے کسی بندے کو وداؤٹ اینی رکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے, وہ پاکستان کی لا تو پھر کہیں پہ بھی اپلائی نہیں ہوتی, چاہے وہ پارلیمنٹ ہو یا سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہو یا کوئی اور, یا پارلیمنٹیرینز ہی تھے جنہوں نے یہ پاکستان پروٹیکشن آرڈیننس کے اوپر سائن کیا. آپ اس پہ بھی کوئی, ہاں نہیں بالکل, یہ امپورٹنٹ نقطہ ہے جی. میرا سوال رفیع اللہ کاکڑ صاحب سے ہے. آپ نے کہا کہ یہاں پہ ایک کولونیل مائنڈ سیٹ پریویل کر رہا تھا, جس کی وجہ سے میں یوں سمجھا کہ ہماری ایکسکلوسیو اکانومی جو تھی وہ انکلوسیو اکانومی میں کنورٹ نہیں ہو سکی. کیسا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے یہاں پہ ایک موروثی سیاست کا فیکٹر ہے اور ہمارے لبرلس کی ایک نان نیوٹریلٹی ہے ٹوورڈ سرٹن پوائنٹس, اس نے بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کیا, خاص طور پہ جو 90s کا ایک پولیٹیکل رفٹ تھا اس نے ہماری اکانومی ایکسکلوسیو اکانومی کو انکلوسیو اکانومی میں کنورٹ نہیں ہونے دیا. لبرلس کی کیا بات کی آپ نے سر؟ کہ ایک نیو اکثر لبرلس کی ایک نان نیوٹریلٹی ہے ٹوورڈ سرٹن فیکٹرز, وہ جب اس ایک پوائنٹس کو یعنی ایک جب ایشو کو وہ ڈسکس کرتے ہیں وہ بہت ایک بائس اور ایک پارشل طریقے سے ڈسکس کرتے ہیں. مائی نیم از عبدالوکیل کاکڑ اینڈ آئی اسٹڈی ہیئر. My question is from Rafi Ullah Kakal. Not a question, I would like to have him a comment on what there was an extract from Rima's chapter, The Way Forward. I suppose that was more idealistic, what I think. I would like Rafi Ullah Kakal to have a say on it, because in the context of Pakistan, if you say that the those who are committing these enforced disappearances, bring them to justice before you stop these things. So what this is what Manzoor Pashtin is saying, and everybody call them in the state narrative is that he is a agent or this and that. So my ek sawal aur le lete hain sir. The question is that dekhiye aapke colleagues kitne piche khade hain, yes, unko bhi baat hi de dein yaar. The same question sir, haan. I'm asking him, if this is very idealistic, what can be the alternative realistic approach towards this disappearances, enforced disappearances?
ایک سوال میرا بھی ہے کہ جو ہماری یوتھ ہے وہ اگر لڑکے ہیں لڑکیاں ہیں وہ انسٹاگرام یا فیس بک یا ٹویٹر پر ایک بندوق شیئر کرنے والی فوٹوز کیوں اپلوڈ کرتے ہیں؟ کیوں وہ گاڑیوں کے ساتھ فوٹوز لے کر اپلوڈ کرتے ہیں؟ کیوں وہ لوگ یہ نہیں کرتے کہ ایک قلم اٹھا کر ایک میسج دے دے جیسے کہ منظور پشتین کر رہا ہے, جیسے علی وزیر کر رہا ہے؟ ہماری یوتھ گاڑیوں پر اتنا فوکس کیوں کر رہی ہے؟ رفیع, ہم چاہیں گے کہ آپ بھی یہاں پہ موجود ہیں, بلال بھی یہاں پہ موجود ہیں, لیکن جو سوالات یہاں پہ ہوئے آپ کی طرف سے, ہم چاہتے ہیں کہ مبشر اور وسط نے بہت زیادہ اپنے پروگراموں میں ذرا ہٹ کے اس میں اس ایشو کو اٹھایا ہے, اس کے لیگل ہیومنسٹک اینگل تمام چیزیں اس پہ کور کی ہیں, تو ذرا مبشر سے پوچھ لیتے ہیں کہ میڈیا کتنا ذمہ دار ہے اور کیا کنٹریبیوٹ کیا ہے؟ جلیلہ کی نے جو بات کی میں اس کا جواب بھی دینا چاہ رہا تھا اور ان کی بات بالکل حد تک صحیح ہے, بٹ کمنگ بیک ٹو ریما نے جو بات کی, دیکھیے لاز ہمارے یہاں مسلسل بن رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ بات یہ ہے کہ میں نے 25 سال عدالتیں کور کی ہیں جس میں سپریم کورٹ تک گیا ہوں, سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے زور لگا لیا کہ خدا کے لیے کوئی لے آؤ ہمارے پاس, یہی بتا دو ایجنسیز کو کہ آپ نے اٹھایا ہے تو کدھر ہے کیا ہے, اور آپ جو ہے اس کو کم از کم شو تو کر دیں, لیکن وہ چیز نہیں ہوئی. تو میرا سوال یہ کہ جب ججز ہی ڈرپوک ہیں, آئی ایم سوری ٹو سے یوز دس ورڈ, لیکن ہیبیس کارپس ایک زمانہ ہوتا تھا ہیبیس کارپس پہ جج جو ہے وہ اندر کر دیتا تھا کہ آپ نے حب سے بھیجا میں کسی کو رکھا کیا, آج 6-6 مہینے اٹھا کر کے لے کے جا رہے ہیں, کوئی کسی پوچھنے والا نہیں ہے, جج کو کہیں آپ جج کے, اور گھر والے, کراچی میں بھی ہو رہا ہے, یہ بلوچستان میں بھی ہو رہا ہے, یہ اسلام آباد میں بھی ہو رہا ہے, خیبر پختونخوا میں, فاٹا میں, ہر جگہ یہ ہو رہا ہے کہ جج کے پاس آپ ہائی کورٹ لیول پہ, سپریم کورٹ لیول پہ, کہ وہ ججز پیچھے ہٹ جاتے ہیں کہ جی اچھا ٹھیک ہے ہم دیکھیں گے, پہلے تو ایجنسیز انکار کر دیتی ہے ہمارے پاس ہے ہی نہیں, تو اب تو طریقہ ہم نے یہی ڈھونڈا ہے کہ جیسے کوئی اگر غائب ہوتا ہے تو ہم شور مچانا شروع کر دیتے ہیں, دیٹ از دی اونلی تھنگ دیٹ وی کین ڈو, بٹ دا پرابلم از کہ لاز آر دیئر, فنڈامنٹل رائٹس کہاں ہیں ہمارے؟ یہ تو آپ کرمنلائز کر دیں اس کو, جیسے ریما کہہ رہی ہیں بالکل, فرت اللہ بابر نے ٹرائی کر لیا تھا, وہ سینٹ تک پہنچی چیز, پھر اسکٹل ہو گئی. دا پرابلم از کہ کورٹس میں جب سنوائی ہی نہیں ہے تو آپ اتنے بھر کے لاز بنا لیں, تو یہ چیز, تو یہ پریشر جب تک, جو جلیلہ نے کہا ہے, جب تک تمام سیگمنٹس آف دا سوسائٹی کے اندر یہ آگاہی بنے گی, وہ اس بارے میں آواز اٹھائیں گے اور ایک کلیکٹیو ایفرٹ ہوگی, تبھی میرے خیال میں چیزیں بدل سکتی ہیں, ادروائز نہیں. بالکل, بڑا اہم نقطہ. رفیع, ہم چاہیں گے کہ آپ نے انسٹیٹیوشنل ڈکے کی بھی بات کی تھی, یہ جو پریکٹس ہے جس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے اس کا کتنا تعلق ہے اس سب کے ساتھ؟ مبشر نے بھی, میں کوشش کروں گا سمرائز کروں جو بھی, ایک تو جلیلہ اور کچھ جو مبشر صاحب نے بات کی اس سے ریلیٹڈ ہے. اگین میں سمجھتا ہوں مسنگ پرسنز یا یوز آف فورس سمپٹم ہے, اس کا جو انڈر لائنگ اس کی سسٹمیٹک ریزن ہے وہ یہاں پہ سویلین سپریمیسی کا نہ ہونا. پاکستان کا فیڈرل پروجیکٹ تب تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک جمہوریت نہیں اسٹیبلش ہوتی, بلوچستان کا مسئلہ تب تک حل نہیں ہو سکتا جب تک یہاں پہ سویلین سپریمیسی نہیں ہوتی. زیدی صاحب بیٹھے سے پہلے کہ وہ مجھے پیورسٹ کہیں, یہاں پہ ہماری نائیوٹی آتی ہے ہماری ایجوکیٹڈ مڈل کلاس کی, کہ جب آپ براڈر جو سسٹمیٹک ایشوز پہ, مثلا جب جمہوری سوال آتا ہے یہ آئیں بائیں دائیں شے کرنے لگتے ہیں, جب تک دیکھیں جب تک جمہوری لڑائی آپ نہیں جیتے, یہ جتنی باقی باتیں آپ کر رہے یہ سارے اس کے آف شوٹس ہیں. آپ کو جمہوری بیٹل اس وجہ سے, یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے پڑھے لکھے نوجوان جب آپ پولیٹیکل اس کی انجینئرنگ کی بات کرتے ہیں کہتے ہیں نہیں آپ عمران خان کو چانس دے دیں, او بھائی چانس 10 دفعہ دے دو, لیکن جب تک جمہوری پروسیس کو آپ وائلیٹ نہ کریں تب تک آپ 50 دفعہ چانس دے دو. جمہوری پروسیس کو جب آپ وائلیٹ کرتے ہیں اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ساری جو آپ کی اسمپشنز ہے وہ یہ سارے اس کے آف شوٹس ہیں. تو اگر آپ یہ چیزیں چاہتے ہیں جمہوریت کے سوال پہ کمپرومائز نہ کریں, یہ اس میں نہ آئے گمکس میں کہ یہ ایماندار ہے یہ اچھا ہے یہ برا ہے, ایک تو یہ. دوسرا وے فارورڈ, نوجوانوں کی بات ہوئی, دیکھیں نوجوان کار کی تصویر اپلوڈ کرتے ہیں اس لیے کہ ریاست نے پچھلے 40 سال سے خاص طور پر نوجوانوں کو ڈی پولیٹیسائز کرنے کا بڑا کامیاب پروجیکٹ چلایا ہے. آپ
आप नौजवानों को यूनिवर्सिटी कैंपसेस पे आप बोलने नहीं देते, आपने स्टूडेंट यूनियंस पे पाबंदी लगा दी है, आपने नौजवानों के जहन में सियासत से नफरत पैदा कर दी है, आप कोई भी पढ़ा लिखा यानी जो अच्छा आपका बेस्ट एंड ब्रिलियंट स्टूडेंट है उसको सियासत से नफरत है। तो जब तक ये जो डीपोलिटिसाइजेशन जो पिछले 40 साल की इंटेंशनल पॉलिसीज का नतीजा है वो दूर नहीं होता, तो रियासत तो ये नौजवान सोशल मीडिया पे गाड़ियों की तस्वीरें और बिरयानी की तस्वीरें अपलोड करते रहेंगे। आखिर में वे फॉरवर्ड और उसकी बात किसी नौजवान ने पूछा, देखे वे फॉरवर्ड तो मेरे पास तो इसका नहीं है, ये तो किसी के पास कोई सिंपल फिक्स तो नहीं है, लेकिन दो बातें जो मैं ज़रूर करना चाहूँगा, एक जेनेरिक एक बलूचिस्तान स्पेसिफिक। जेनेरिक ये है जब तक आप सियासी नहीं बनेंगे, सियासत में नहीं आएंगे, आपका कोई मसला हल नहीं हो सकता, आप जो मर्जी सोशल मीडिया पे अपनी भड़ास निकाल लें, नंबर वन। नंबर टू, सियासत में आने के लिए चेंज के लिए जब तक आप ऑर्गेनाइज नहीं होंगे, ऑर्गेनाइज पॉलिटिकल स्ट्रगल का हिस्सा बने बगैर कोई चेंज नहीं आ सकता। आप जो मर्जी ट्राई कर ले, हम 20 साल बाद भी अल्लाह हमें लंबी उम्र दे इधर बैठे रहेंगे और हमारा मसला यहीं पे होगा। बलूचिस्तान स्पेसिफिक हल ये है, एक तो मैंने बताया जब तक जमहूरियत नहीं आती बलूचिस्तान का मसला हल नहीं हो सकता। दूसरा, जो इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर की मैंने बात की थी कि इस वक्त इंसेंटिव नहीं है फॉर एनी पॉलिटिकल पार्टी टू इन्वेस्ट हियर, उसको चेंज करें। और वो कैसे चेंज होगा, ये दो चेंजेस अगर आ जाए, मैं आज आपको इधर बैठ के लिख के देने के लिए तैयार हूँ कि 15 साल में बलूचिस्तान की किस्मत बदलना शुरू हो जाएगी। वो क्या है, नंबर वन, सेनेट को वो इख्तियारात दे जो अमेरिकन सेनेट के पास है। दूसरा, सेनेट के इलेक्शंस डायरेक्ट करें। उससे होगा क्या कि अब जब चूंकि नेशनल असेंबली ज़्यादा अट्रैक्टिव बॉडी है फॉर पॉलिटिकल पार्टीज, इलेक्शन के से पहले क्या होता है, तमाम मेजर पॉलिटिकल पार्टीज का फोकस नॉर्थ और सेंट्रल पंजाब और कराची होता है। अगर आप सेनेट को ज़्यादा पावरफुल बॉडी बनाएंगे, 1 करोड़ की आबादी से 21 सीटें जीतना बलूचिस्तान में, उसके मुकाबले में पंजाब ने आपने 8-9 करोड़ से, ये तो अगर कोई खरीदना भी चाहे 1 करोड़ को खरीदना ज़्यादा आसान है। तो होगा क्या, जब सेनेट के इलेक्शंस होंगे, और अगर ये अगर शर्त ये सेनेट पावरफुल बॉडी, तो इमरान खान, जरदारी साहब, मियां नवाज शरीफ साहब सबके जलसे सेंट्रल पंजाब की बजाय बलूचिस्तान में हो रहे होंगे। बहुत शुक्रिया। हाँ जी बिलाल, मैं जैदी साहब ने जो बात की उस पर कहूँगा, बिल्कुल दुरुस्त बात है कि जब तक लोग इकट्ठे नहीं होंगे, एक प्रेशर ग्रुप की सूरत में इमर्ज नहीं होंगे, उस पर कोई रिजल्ट नहीं आता। लेकिन जब तक एक लीगल फ्रेमवर्क एग्जिस्ट अगर करता हो तो ये प्रेशर क्रिएट करना काफ़ी आसान होगा, क्योंकि अभी पाकिस्तान में एनफोर्स डिसअपेरेंस को एक डिस्टिंक्ट ऑटोनमस क्राइम के तौर पर रिकग्नाइज नहीं किया जाता। अगर ये रिकग्नाइज किया जाता हो तो सोशल मीडिया और दूसरी सूरतों में जो हम प्रेशर क्रिएट करते हैं जब भी कोई बंदा मिसिंग होता है, उसका इफ़ेक्ट मल्टीप्लाई होगा, और एट द सेम टाइम इंटरनेशनल बॉडीज़ की तरफ से भी प्रेशर आएगा कि आपके मुल्क में एक एग्जिस्टिंग लीगल फ्रेमवर्क है जिसको आपकी एजेंसीज जो है वो कंप्लाई नहीं कर रही। तो दैट्स व्हाट आई हैव टू से। बिल्कुल इंटरेस्टिंग डिबेट हो रही है, सवालात हम लेंगे। एक जी मोहतरम, बात यह है कि हमारे जो सोसाइटी है इसमें जब हम देखते हैं डिस्क्रिमिनेशन दर डिस्क्रिमिनेशन दर डिस्क, एक न ख़त्म होने वाला सिलसिला, एक और एक बात यह है कि जब तक आप सूबों को कौमों को पेरिटी के बुनियाद, जो आपके जो सफारतखाने हैं उसमें पेरिटी के बुनियाद पे, कितने बलोच है बाहर के सफारतखानों में, कितने पश्तून है बाहर के सफारतखानों में, कितने जर्नल है बलोच, कितने पश्तून जर्नल है, जब आप पेरिटी के बुनियाद पे पहले सूबों को हकूक नहीं देंगे, जब आप कौमों को वो नहीं देंगे, जब आप उनके ज़बानों को नहीं रिकग्नाइज कर, जब आप उनके कल्चर को वो करेंगे, तब तक मेरे ख्याल से आपका यही अदालती सिस्टम ये चलता रहेगा। मैं भी सेशन जज था और आजकल जो पाँव से सर तक हिफाजत करती ये मेरे साथ सेशन जज था, मैंने जो ठोकरें कही हैं और उसमें जो आयाशियाँ की है, ये इस सोसाइटी में होता रहेगा जब तक आप कौमों को रिकग्नाइज नहीं करोगे, जब तक आप सारे सूबों को रिकग्नाइज नहीं करोगे, जब तक आप पेरिटी के बुनियाद पे हर सूबे का हर डिपार्टमेंट में, चाहे जितने जनरल पंजाबी है उतने जनरल बलोच रखो, जितने जनरल पंजाबी है उतने पश्तून रखो, जितने जनरल हम लोग
ہم لوگ اصل چیز سے ڈرتے ہیں، اس کو کچھ نہیں بولتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کا فیصلے ہیں اس ملک میں۔ بھٹو صاحب نے کہا میں ہزار بار قائد عوام ہوں، لیکن میرے گھر کے سامنے ایک ٹینک کھڑا ہو، میں کیا کر سکتا ہوں؟ تو مسئلہ یہ ان خونخواروں سے جب تک آپ بندوق نہیں لیں گے آپ کا ہر فیصلہ۔ ہاں یونائٹڈ نیشن ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مسنگ پرسن کا کیس ہماری عدالت توال نہیں کر سکے گی۔ انشاءاللہ یونائٹڈ نیشن میں یہ جنرل کھڑے ہوئے ہیں۔ جی بہت شکریہ محترم جج صاحب، لیکن دیکھیے سوالات لینے سے پہلے صرف دو چھوٹی سی بات، چونکہ میں ماڈریٹ کر رہا ہوں، میرا رائٹ بھی ہے کہ میں بات کروں۔ سب سے امپورٹنٹ بات، چونکہ آپ ایک تعلیمی ادارے میں بیٹھے ہوئے ہیں، دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے۔ ایک کہ جب آپ کہتے ہیں ہر سوال کا فوری جواب مانگتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس تعلیمی ادارے کے اندر نقل مارنے کا رجحان بہت زیادہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ فوراً آخری کتاب، درسی کتاب کے آخری صفحے پہ جا کے دیکھتے ہیں جواب کیا ہے۔ ہر سوال کے جواب تک پہنچنے کے لیے پروسیس ہے، اور اس پروسیس کی طرف جو ہے اشارہ کیا ہے رفیع اللہ کاکڑ نے، کہ وہ ہے ایک سوچنے کا، اور سیاسی عمل جو ہے وہ سوچنے کے عمل کو تیز کرتا ہے۔ ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں کہ ہر بچے، والد اپنے بچے کو ڈاکٹر، انجینئر، آئی ٹی باہر بھیجنا چاہتا ہے، سیاستدان کو، سیاست کو گالی پڑتی ہے۔ آپ کے کوئی ایک طالب علم ایسا یا ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں جس نے کبھی چاہا ہو کہ میں ایک بیٹے کو بڑا بنا کے سیاستدان بناؤں گا؟ مولوی بنانے والے زیادہ ہوں گے۔ آپ ایک ایسے نوبل کاز سے نفرت اتنی ہے، اس میں کنٹریبیوٹ آپ بالکل کرنا نہیں چاہتے، اور توقع رکھتے ہیں کہ جہاں سے یہ لوگ آئیں گے تو وہ آپ کی خواہشات کے مطابق کام کریں۔ اور یہ پولیٹیکل پروسیس صرف یہی نہیں ہوتا کہ جماعتیں بنائی جائیں، ایک دوسرے کے ساتھ لڑا جائے، صرف ایک خاص محدود سوچ کو رکھا جائے، بلکہ اس کو سوچنے کا، انٹریکشن کا، ڈائیلاگ کا، اس پروسیس کو میرا خیال ہے کہ دیکھنا چاہیے۔ تین سوالات ہم لیں گے ادھر سے۔ جی سب سے پہلے آپ بات کر لیجیے۔ سر میرا کوشچن رفیع اللہ صاحب سے، آپ نے کہا جیسے ہمیں سینٹ میں ریفارمز کرنی چاہیے، اختیارات دینی چاہیے، پاکستان کے مسئلے ہوں گے۔ اس چیز میں میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے برباد ہوئی کہ ان کے نزدیک طاقتور کے لیے قانون الگ اور امیر کے لیے قانون الگ۔ سر اس ملک کا جج اگر ایف اے ڈریم کیس میں ایک بندے کو اندر کرتا ہے سزا، پوری عمر کے لیے سزا، اگلا جج ہی اسی آ کر اسے باعزت بری کرتا ہے، یہ کیسا نظام ہے سر؟ اس نظام میں چل سکتے؟ سر آپ نے کہا سینٹ کو ہم لوگوں نے وہ کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے، وہ کون سا ادارہ، آرگنائزیشن، یونین، وہ فورس مجھے بتائے جو اس چیز کو امپاور کرے، جو اس چیز کو ریز کرے، وہ کون ہے؟ السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر گل علی رحمان ہے۔ رفیع اللہ صاحب نے کہا کہ ہم نے جمہوری لڑائی لڑنی ہے، تو وہ جمہوری لڑائی ہم کس طرح لڑیں گے، پہلا کوشچن۔ اور دوسرا، یہاں پہ انہوں نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو تھے کہ میں سچ بات تو کہوں مگر سامنے میرے ٹینک کھڑا ہے، تو کیا ایوب خان اسے نہیں لائے تھے؟ میرا سوال یہ ہے کہ ٹرو لیڈرز ہیں کون یہاں پہ، پاکستان کے ٹرو لیڈرز کون ہیں؟ اگر آپ مشہر محمود خان کی بات کرتے ہیں، اگر آپ سردار عطاء اللہ منگل کی بات کرتے ہیں، اگر آپ اختر منگل کی بات کرتے ہیں، آئی ہیو ڈیپ رسپیکٹ فار آل آف دیم، لیکن مجھے بتائیں میں ان کے آبائی گاؤں جاؤں تو وہاں پہ مجھے کیا نظر آئے؟ کم از کم اپنے لیے، اپنے گاؤں میں تو وہ کام کرتے نا، مطلب کہیں پہ کچھ نظر۔ اور دوسری بات یہ کہ جو انڈیو انٹرفیرنس ہے، جو آپ نے اپنے چیپٹر میں بات کی نا، انڈیو انٹرفیرنس آف بیوروکریسی، کیا یہ بھی ایک فیکٹر نہیں ہے بلوچستان میں؟ ویلڈ، بہت ویلڈ آپ کے پوائنٹس ہیں۔ جی آپ بات کر لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نام ہے میرا پروفیسر ڈاکٹر ابرار۔ میرے ایک سمپل سا کوسچن ہے، باتیں کرنا بہت آسان ہوتی ہیں، عمل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ کوسچن یہ ہے کہ جہاں پہ ماں باپ، جہاں پہ اساتذہ، جہاں پہ اسٹیٹ، وہ کوالٹی آف ایجوکیشن میں انویسٹ نہ کریں، لوگوں کو شعور نہ دیں، وہاں پہ کیا جمہوریت ہوگی، کیا ادارے ہوں گی، کیا باتیں ہوں گی، کیا انٹلیکچوئلز ہوں گے؟ جی سمپل سا کوسچن ہے کہ آیا یہ جو ہم سر لاسٹ کوسچن جی جی بالکل، اس بات سے تو ہمارا 100% اتفاق ہے ہمارے پینلسٹ کا۔ جی السلام علیکم، میرا کوشچن رفیع اللہ
سر میرا کوشچن اس بارے میں ہے کہ سر جو آپ نے سسٹمیٹک ڈرائیور دیا ہے سر اس میں آپ سر ریلیجیس فیکٹر کو آپ کے ساتھ دیکھیں کیونکہ سر ریلیجن کا سر جو ہمارے پوشکر گروپ وہ جو ریلیجن مینیفیسٹو ہے سر وہ ہمارے ووٹ کیسٹنگ میں استعمال ہوئے اور سسٹم ورننگ میں سر دوسرا کوشچن یہ سر جو آپ نے وہ پروونس جو ہے سر بتا دیا کہ آپ میں بالکل ایتھنک سیگریگیشن موجود ہے جو یہ پروونس کا جو مسئلہ ہے سر جو پچھلے سال سر جو ہمارے پاس واٹا بنا ہوا ہے سر وہ تو مطلب تقریباً ایتھنک یونٹی بنا ہوا ہے سر دونوں وہاں ایک ہی قوم تھے تو سر وہاں پہ مرچر کو سر آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں سر ایز کمپیئر ٹو سر جو الگ پروونس ہے سر دوسری بات یہ کہ سر جو آپ نے فیڈرل اسٹرکچر کی جو بات کی تھی سر کہ اگر یہ اسٹرکچر رہے گا تو ہم لوگ مطلب نہ کچھ کر سکنے والی بات ہے سر وہ باقی جو پولیٹیکل انجینئرنگ والی بات ہے سر تو اس سے وہ جو مندے بیٹھ رہے اور جو سسٹم رن ہو رہا ہے سر کیا اس سے سر جو ریمین گروپس ہیں سر وہ زیادہ افیکٹو نہیں ہوں گے سر کیا جب سے پیدا ہوا ہوں بلوچستان میں میں 22 سال بلوچستان میں گزارتی ہوں میرے 22 سال عمر ہے میں جب بھی سنتا ہوں ہر چیز میں فوج ہی لے آتے ہیں ہر چیز میں اسٹیبلشمنٹ ہی لے آتے ہیں ہم خود نہیں کچھ کر سکتے اس لیے ہر چیز میں فوج لے آتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ فوج کے ادارہ ختم ہو جائے سوالوں سے تو یہی لگ رہا ہے میرا ایک کوشچن ہے وہ میڈم نے بڑا اچھا سوال کیا اسی سے ملتا جلتا کوشچن ہے آپ نے ڈی پولیٹیسائزیشن کی بات کی نا ہماری جو عمر ہے 25 یا 30 سال تک ہوگی لیکن یہاں پہ پاکستان میں تو یہ بھی مسئلہ ہے کہ یہاں پہ اس طرح کا کوئی پلیٹ فارم بھی نہیں ہے پولیٹیکلی جس طرح آپ نے ڈیموکریٹک اور جتنی بھی چیزیں کی کوئی ایسی اٹریکٹیو پولیٹیکل پلیٹ فارم نہیں ہے جو کہ یوتھ کو اٹریکٹ کر سکے جو کہ مطلب نوجوانوں کو جس کے اندر یہ پوٹینشیل موجود ہو کہ وہ اس معاملات کے اوپر پولیٹکس کریں اب میں ایک ایگزامپل دوں گا پاکستان کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی ایک ہسٹوریکلی ایک بہت بڑی ہسٹری رہی ہے ریاستی جبر کے خلاف اور ایک ترقی پسند سیاست کے حوالے سے لیکن آج پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ حالت ہے اگر ذوالفقار علی بھٹو اپنی قبر سے اٹھ جائیں اور اس پیپلز پارٹی کو دیکھیں تو میرا نہیں خیال کہ وہ اس پیپلز پارٹی کو پہچان جائیں گے بہت شکریہ بہت شکریہ آپ کا آرگومنٹ آ گیا سمجھ آ گیا کہ آپ پولیٹیکل ڈکے کی بات کر رہے ہیں ہم رفیع اللہ سے بلال ظہور سے جو آپ کے سوالات ہیں انٹروینشن رسپانس لیں گے لیکن ایک بات یہاں پہ ہوئی پاک فوج کے حوالے سے اس کتاب میں پاکستان کے جن ایشوز کا ذکر کیا گیا ہے وہ مذہب سے معیشت سے ڈیولپمنٹ سے اس سے ریلیٹڈ ہیں اور کہیں پہ کوئی ایسا چیپٹر نہیں ہے کہ انسٹیٹیوشن ڈکے کی بات ہوگی تو وہ ظاہر ہے کہ ایک جو پاورفل انسٹیٹیوشن ہے اس کی بات ہوگی لیکن میرا خیال ہے کہ یہ بلو پرنٹ ہے ایک پروگریسو پاکستان کے لیے اس میں کہیں بھی اور نہ ہی ہماری جو یہاں پہ جو ڈسکورس ہوا بات چیت ہو رہی ہے اس میں کسی بھی طریقے سے فوج کو یا ہمارے سیکیورٹی اداروں کو کسی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے آپ کو پتہ ہے کہ یہ پولیٹکس کی بات کیوں ہو رہی ہے پولیٹیکل پروسیس کی وہ اس لیے کہ پولیٹیکل پروسیس اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے ذہنوں سے کام لینا شروع کرتے ہیں اور آپ ریاست کو ریاستی اداروں کو خواہ وہ سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہوں سیاست سے ریلیٹڈ ہوں آپ کی معیشت کے ذمہ دار ہوں آپ کے سماج کے ذمہ دار ہوں آپ کی میونسپیلٹی ہو آپ ان کو گائیڈ کر سکیں جب تک آپ سوچیں گے نہیں آپ کیسے اپنا ایک شہری کا رول ادا کر سکیں گے اور کوئی بھی سوسائٹی کامیاب نہیں ہوتی جب تک اس میں کنسرن سٹیزن نہ ہو بات چیت کرتے رہیں اور ہمیشہ یاد رکھیے اگر آپ پازیٹیولی رفیع اللہ کی کامیابی کیا ہے بلوچستان میں دیکھیے رفیع اللہ کے جذبات وہی ہیں جو آپ کے ہیں لیکن رفیع اللہ کو اپنے آرگومنٹ کو اس کو فریم کرنا آتا ہے اپنے سوال کو فریم کرنا آتا ہے یہ اس کی ٹریننگ ہے آپ اپنی ٹریننگ یہ کر لیں اس کی آواز اب اسلام آباد میں سنی جاتی ہے اس کی آواز اب انٹرنیشنل فورمز کے اوپر سنی جاتی ہے آپ سب کی سنی جا سکتی ہے لیکن صرف اپنے ذہنوں کو اپنے سوال کو فریم کرنے کے طریقے کو اور اس نیت کے ساتھ یہ نہیں کہ غصے کے ساتھ آپ کو انہیں ہر چیز کو گرانا ہے انہدام ہی کرنا ہے آپ اپنے آپ کو مفید پروڈکٹیو شہری سمجھتے ہوئے کہ آپ کی ذمہ داری ہے بتائیں کہ یہاں پہ یہ خرابی ہے اس کو ایسے ہم ٹھیک کر سکتے ہیں یہی تو اسی لیے تو آپ آئے ہیں
اس لیے نہیں آپ آئے کہ آپ نے ایک مفید شہری بننا ہے، یا صرف آپ یہاں پہ اس لیے آئے ہیں کہ آپ نے نوکری حاصل کرنی ہے؟ رفیع اللہ کاکڑ صاحب، آپ کے اوپر زیادہ سوالات ہیں، پھر ہم آخر میں مذہب کا جو سوال ہے وہ آپ کے پاس آئیں گے، یا آپ پہلے جواب دینا چاہتے ہیں؟ بات اس پہ کر دوں رفیع، ہیز یو نو گریٹر آنسرز. آپ نے کہا یہاں پہ ہمارے ایک نوجوان تھے، کیا فوج ختم ہو جائے؟ ہم یہ کب کہتے ہیں؟ ساری دنیا میں فوجیں ہوتی ہیں اور سارے ممالک میں کے پاس فوجیں ہیں، اور یہ بھی ہمیں اس بات کا احساس ہے کہ ان کے اسٹریٹیجک انٹرسٹ بھی ہیں، لیکن یہ نہیں ہو سکتا جو پاکستان میں ہو رہا ہے. فوج شوڈ بیٹر ڈو جو ان کا کام ہے، جن میں ڈیفنس ہے، یہ پاکستان کی آئیڈیالوجیکل فرنٹیئرز کے کسٹوڈین بھی میرے خیال میں نہیں ہو سکتے، وہ بھی سویلینز کا ہونا بنتا ہے. یہ اس طرح کے بزنسز میں بھی انگیج نہیں کر سکتے جس طرح پاکستان میں ہوتا ہے. بریڈ سے لے کے، سیمنٹ سے لے کے، آئل ریفائنری سے لے کے، ہر چیز بناتے ہیں. مطلب میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کوئی اور ملک ہوگا جہاں پہ فوج جو ہے وہ بریڈ بھی بناتی ہے. اور دوسرا یہ کہ ایک سول ملٹری بیلنس، جس کی عائشہ صدیقہ نے اپنے چیپٹر میں بات کی ہے، وہ سول ملٹری بیلنس کریٹ کرنے میں پاکستان کو یہ ادارہ مدد کرے. آپ یہ دیکھیں، ملک کے اتنے برے حالات ہیں، ہم 16ویں بدترین قوم ہیں جو ایجوکیشن پہ سپینڈ کرتی ہے. ایک چھوٹا سا ملک بوٹسوانا ہے جو 10% آف جی ڈی پی ایجوکیشن کو دیتا ہے، اور ہم نیئرلی 2% آف جی ڈی پی. اور اس میں بھی ہماری فوج کا بڑا میجر کردار ہے، کیونکہ ہماری ملٹری اسپینڈنگ اتنی سورٹ آف ایکسیسو ہے کہ باقی ڈیولپمنٹ کی طرف، ایجوکیشن کی طرف، ہیلتھ کی طرف، سوشل ٹرانسفارمیشن کی طرف بجٹ بچتا ہی نہیں ہے. تو میرے خیال میں فوج کو بہت سی انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے. ہم جانتے ہیں آپ کے اسٹریٹیجک انٹرسٹ ہیں، لیکن یہ ایٹ دا کاسٹ آف لارج سویتھس آف پاپولیشن نہیں ہو سکتے. آپ سب نے بڑے مشکل اور سخت سوالات پوچھے ہیں، ایک جواب تو آپ کو بلال صاحب نے دیا ہے. میں شروع کروں گا جمہوریت پہ. کسی لڑکی نے سوال پوچھا، بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. اس پہ میں تھوڑا کلیریفائی کرنا چاہوں گا، ہمارے نوجوانوں کے ذہن میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جی سچے لیڈر کون سے ہے، اور جمہوریت کا آپ آؤٹ کم دیکھیں، فلاں کے علاقے میں جائیں. دیکھیے، جمہوریت کی انڈرسٹینڈنگ آپ کی ٹھیک نہیں ہے. جمہوریت آپ کو یہ گارنٹی نہیں کرتا کہ آپ کا علاقہ ڈیولپڈ ہوگا یا نہیں ہوگا. جمہوریت ایک پروسیس کا نام ہے، اور وہ پروسیس یہ ہے کہ آپ کے نمائندے آپ کے خواہشات کی ترجمانی کریں گے، اس کو ریفلیکٹ کریں گے. اگر آپ کی نیت، ارادے یا پریفرنسز ٹھیک ہے تو وہ وہی ریفلیکٹ ہوگا. اب دوسرا، جمہوریت یہ نہیں کہتا، یا ہم یہ نہیں کہتے جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ آپ سردار اختر جان کو ہی الیکٹ کریں، آپ محمود خان اچکزئی کو ہی، آپ کی مرضی، جس کو آپ الیکٹ کرنا چاہتے ہیں. پوائنٹ یہ، 70 سال میں آپ کو ابھی تک آپ کا یہ حق ہی نہیں ملا کہ آپ اپنی مرضی سے لوگوں کو الیکٹ کرے. جمہوریت کی تو خوبصورتی یہی ہے کہ اس میں بلٹ ان اکاؤنٹیبلٹی نظام ہے. اکاؤنٹیبلٹی کیا ہے؟ آپ سمجھتی ہے اختر جان اچھا کام نہیں کر رہا، محمود خان اچکزئی صاحب نہیں اچھا کام کر رہے ہیں، آپ ان کو نہ ووٹ دیں اگلی دفعہ. پوائنٹ یہ ہے، مجھے ایک الیکشن بتا دے اس ملک کی 70 سالہ تاریخ میں جس میں آپ نے ایک شہری کو اس کا یہ حق آزادی سے استعمال کرنے کا موقع دیا ہو. تو یہ جمہوریت ہے. جمہوریت میں ہم آپ سے یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ فلاں کو خامخواہ ووٹ کرے. فلاں حقیقی لیڈر کوئی، بھائی جو آپ جس کو ووٹ دیں گے وہی آپ کا حقیقی لیڈر ہے. آپ کو پسند ہے یا نہیں پسند وہ الگ بات ہے. پرابلم ہم پروسیس کی بات کرتے ہیں جمہوریت میں. ابھی تک 70 سال میں جو پری ریکویزٹ ہے اس پروسیس کو ہم ٹھیک نہیں کر پائے. اور وہ پروسیس کیا ہے کہ آپ لوگوں کو اپنے حقیقی، اپنے نمائندے چننے کا اختیار دیں. اس پروسیس سے کیا ہوگا؟ نیچرل فلٹریشن ہوگی. وہ فلٹریشن کا پروسیس رک کیوں گیا ہے؟ اس لیے رکا ہے کہ آپ نے ابھی تک لوگوں کو ان کا اختیار ہی نہیں دیا. تو یہ سمجھنا ضروری ہے اس پروسیس کو. آؤٹ کمز اس کے بعد آئیں گے. اس کے بعد کافی سارے مشکل سوالات ہے، فاٹا مذہب کے کردار پہ، ریبلز کے حوالے سے سوال ہوا. اس پہ میں یہ کہوں گا، دیکھیں فاٹا کی جو
मर्जर है, मैं बिल्कुल उसको सही समझता हूँ। मैं समझता हूँ फाटा हैड इनफ जो अभी तक हुआ। अगर फाटा के लोगों की हकीकी ख्वाहिश थी एक आज़ाद सूबा, मैं समझता हूँ वो भी बहुत अच्छा ऑप्शन था, मेरा उस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। और वो अगर उनकी प्रेफरेंस है बिल्कुल एक बेहतरीन ऑप्शन है। अगर वो नहीं है जो स्टेटस को था, मैं बिल्कुल स्टेटस को से मर्जर को एक बेहतर ऑप्शन समझता हूँ। रिलीजन की रोल की बात की, चूँकि हम बलूचिस्तान में इस वक्त फोकस एथनिक कॉन्फ्लिक्ट पे कर रहे थे, तो मैं समझता हूँ उसका डायरेक्ट एज सच रोल नहीं है। इनडायरेक्ट रोल ये है कि रियासत ने रिलीजन को यूज़ किया है टू न्यूट्रलाइज एथनिक मूवमेंट्स। पहले ये पश्तून नेशनलिस्ट मूवमेंट के खिलाफ यूज़ हुआ और अब ये बलोच मूवमेंट के खिलाफ, कौमी तहरीक के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। इफेक्टिवनेस ऑफ पार्लियामेंट्री प्रोसेस या रेबल्स, उस पर मैं इतना कहूँगा और ये खदशा है मेरा कि अगर हम अपने पार्लिमानी निज़ाम को इसी तरह सबोताज करते रहें, तो जो लोग डॉक्टर मालिक, सरदार अख्तर जान जैसे लोग, महमूद खान अचकज़ई जैसे, जिन्होंने अपनी पर्सनल रिस्क, जान की ज़िंदगी यानी अपनी जान को ख़तरे में डाल के तमाम माजी की तारीख को भुला के पार्लिमानी सियासत का हिस्सा बने हैं, अगर आप उनको बार बार, हमने बिजिंजो साहब को, गौसबख्श बिजिंजो साहब पार्लिमानी उसके बड़े चैम्पियन थे, हमने उनको नाकाम किया, उसका नतीजा अभी तक हम भुगत रहे हैं। अगर हमने इन लोगों को, जिन पे बड़ा सख्त दबाव है, आप जैसे नौजवानों अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज की तरफ और पार्लिमानी प्रोसेस पे इधर लोगों का ट्रस्ट उठ चुका है, अगर हम इन लोगों को शर्मिंदा करते हैं, मायूस करते हैं, नाकाम करते हैं, तो मैं समझता हूँ इसकी कीमत पाकिस्तान के वफाक को अदा करनी पड़ेगी और ये बड़ा ख़तरनाक होगा। आखिरी सवाल किसी नौजवान ने यूथ के हवाले से किया और वो मैंने पहले एक जिक्र किया बिल्कुल कि एक तो रियासत ने डीपोलिटिसाइजेशन का प्रोजेक्ट चलाया, उसका दूसरा एस्पेक्ट मैं उस नौजवान से मुकम्मल तौर पे इत्तेफाक करता हूँ, बल्कि मुझे जहाँ भी मौका मिलता है, जो लोग पहले मेरे साथ रह चुके हैं, मैं इस बात का जिक्र करता हूँ कि हमारी सियासी पार्टियों का इसमें बहुत बड़ा किरदार है और उन पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, उन्होंने अपनी वो जिम्मेदारी पूरी नहीं की है। और वो ये है, और इसमें तमाम, इसमें जमहूरी, इसमें गैर जमहूरी, इसमें प्रोग्रेसिव सब शामिल है, लिबरल अपने कंजर्वेटिव, वो नौजवानों को मुजाहरे के लिए इस्तेमाल करते हैं, टायर जलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जलसों के लिए इस्तेमाल करते हैं, रियल डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में उनको कोई से नहीं देते। और ये अक्रॉस द स्पेक्ट्रम जितनी हमारी सियासी पार्टियाँ हैं, और उसकी जो डीपोलिटिसाइजेशन की अमंग द अदर एक वजह ये भी है, तो मैं बिल्कुल इससे इतफाक करता हूँ। और मैं समझता हूँ कि हमारे सियासी पार्टियों को, जब तक वो नौजवानों को ज़्यादा स्पेस नहीं देंगे, टोकनिस्टिक रिप्रेजेंटेशन नहीं, एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन, तो हमारा ये जो डीपोलिटिसाइजेशन का मसला है ये हल नहीं हो सकता। बहुत शुक्रिया रफीउल्लाह काकड़। बिलाल ज़हूर, वी इज़ वेरी एनर्जेटिक पैनलिस्ट एंड वेरी वाइब्रेंट डिस्कशन एज आई हैड प्रॉमिस विद यू। और ये जो किताब है, हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं, लेकिन अगर आप इसके मज़ीद रीथिंक करना चाहते हैं तो ये किताब बाहर गोशे अदब के स्टॉल पे मौजूद है। रखा है इम्पॉर्टेंट बुक है जो आपके बुक शेल्फ में होनी चाहिए। ये आपको बार बार एक रेफरेंस के तौर के ऊपर रीथिंक करने पे आपके जो अपने मसाइल हैं उसमें हेल्प करेगी। बहुत शुक्रिया। और मैं जनाब फ़ख्र पाकिस्तान वसतुल्लाह खान साहब से गुजारिश करूँगा कि वो आएँ और हमारे जो पैनलिस्ट हैं इनको अपने दस्ते मुबारक से जो एजाजात नवाजें।